सूरत अल-बकरा आयत 41। हक को पहचान कर भी इनकार। इंसान गुनाह करे फिर भी शायद बच जाए। वो कोई ऐसा काम भूले से करे तो उसकी गुनाह को चाहे गिना ही न जाए, शायद वो बच जाए। लेकिन एक गुनाह ऐसा है जो इंसान को अंदर से मुर्दा कर देता है, अंदर से मार देता है, और वो है हक जानकर भी इनकार करना, सामने सच होने के बावजूद भी झूठ बोलना। सोचो, अगर आज कुरान की ये आयत हमारे घरों, हमारे मोबाइल, हमारी जिंदगियों को देख रही हो तो क्या हम कामयाब होंगे या शर्मिंदा होंगे? ये कुरान पाक की सूरत अल-बकरा आयत 41 है, जिसमें अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, और इस आयत में क्या अल्लाह ताला ने सच और झूठ को हमेशा अपनी जिंदगी के ऊपर इस आयत को जरूर देखना कि दुनिया बदल गई है, जमाना भी बदल गया है, लेकिन मोबाइल भी बदल गए हैं और लोग भी बदल गए हैं, लेकिन हमारा जो तर्ज अमल था वो क्यों नहीं बदला? मगर कुरान की बात आज भी वही है। कुरान की पिछली तौरात और अंजील में जो अल्लाह ताला ने फरमाया उसी की तस्दीक इसी कुरान पाक में की, और आज 1400 साल तक भी इस कुरान को ना कोई बदल सका। सीधी सच्ची और दिल जला देने वाली बात आज हम बात करेंगे सूरत अल-बकरा की, कि एक ऐसी आयत की जो इंसान के दिल के छुपे राज खोल देती है। वो आयत है वा आमिनु बिमा अंजलतु मुसद्दिकल लिमा मअकुम वला तकुलू अव्वलु काफिरीन बिही वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला व अय्याया फत्तकून। जज्बाती है, लेकिन इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। ईमान लाओ उस किताब पर जो तुम्हारे पास मौजूद सच की तस्दीक करती है, और सबसे पहले इनकार करने वाले मत बनो, और मेरी आयत को थोड़ी सी कीमत पर मत बेचो, और सिर्फ मुझ ही से डरो। अल्लाह ताला बार बार क्यों कहता है कि मुझ ही से डरो? क्योंकि लोग आज इस दुनिया वालों से हर उस चीज से डरते हैं, लेकिन जिसने अजाब देना है, जन्नत देनी है, जिसने बनाया पैदा किया और जो हर चीज पर कुदरत रखता है, उससे नहीं डरते। कितनी अजीब बात है ना। इंसान कभी कभी हक को पहचान लेता है, दिल मान भी जाता है, मगर जुबान खामोश रहती है। ऐसा क्यों? क्योंकि कहीं इज्जत ना चली जाए, कहीं लोग नाराज ना हो जाएं, कहीं दुनिया हाथ से निकल ना जाए। ये डर जब तक दिल से नहीं निकलेगा तो इस आयत के आपको दिल पर असर नहीं कर सकती, और फिर इंसान आहिस्ता आहिस्ता सच से भी दूर हो जाता है। वो आहिस्ता आहिस्ता सच चीज़ों को भी झूठ मानता है, और कोई उससे सच बोले या झूठ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इमाम इब्ने कसीर, कुछ लोग हक को जानते थे मगर दुनिया उनकी कमजोरी बन गई, कि ऐसे लोग भी थे जो सच जानते थे कि ये सच है, लेकिन दुनिया की वजह से उनकी ये कमजोरी बन गई झूठ बोलना। अब मौलाना मोदी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब इंसान फायदे के लिए सच बदलने लगे, तब दिल अंधा होना शुरू हो जाता है कि जो इंसान अपने फायदे के लिए सच को बदलकर और झूठ को सच करे तो उसका दिल अंधा हो जाता है। मुफ्ती तकवी उस्मानी साहब भी, उन्होंने क्या कहा इस बारे में? कुरान की आयत इज्जत लेने के लिए नहीं, खुद को बदलने के लिए है। कि कोई कुरान की आयत को इसलिए लेता है कि उसे इज्जत मिले, लेकिन ये इसलिए नहीं है। आज के दौर की बात, आज सच बोलना मुश्किल हो गया है, और इस बात से आप भी इत्तेफाक करेंगे, क्योंकि लोग हक से ज्यादा ट्रेंड को पसंद करते हैं, सच से ज्यादा झूठ को फॉलो करते हैं। आज इंसान अपनी तस्वीर खराब होने से डरता है, अपनी इज्जत चली जाने से डरता है, मगर आखिरत खराब होने से नहीं डरता। ऐसा क्यों? आज लोग व्यूज के लिए बोलते हैं, लाइक के लिए रोते हैं, और शोहरत के लिए दीन तक बदल देते हैं। ऐसा क्यों? क्या सिर्फ वॉइस उसकी दुनिया है, या लाइक उसकी दुनिया है, या ये शोहरत जिससे
جس کے لیے وہ اس دین کو ہی بدل دیتا ہے۔ حق کو پہلانے والا اور حق کو پہچاننے والا ہمیشہ جو حق کو چھپاتا ہے وہ ہمیشہ بے سکون رہتا ہے۔ دنیا چند دن تالیاں بجاتی ہے، دنیا چند دن آپ کی عزت کرے گی، مگر اللہ فیصلہ ہمیشہ رہتا ہے۔ وہ جو فرما دے گا تو اس کا عذاب ہمیشہ رہے گا۔ جو انسان قرآن سے دور ہو جائے وہ سکون سے بھی دور ہو جاتا ہے۔ موبائل کی روشنی سے بڑھ گئی مگر دلوں کی روشنی کم ہو گئی۔ آج ذرا تصور تو کریں کہ موبائل ہر کسی کے پاس ہے، سچ اور جھوٹ ہر کسی کے جیب میں ہے، لیکن وہ سچ کی بجائے جھوٹ کا ساتھ کیوں دیتا ہے؟ کیا اسے عزت، شہرت اور دنیا والوں کا ساتھ چاہیے، اس رب کا نہیں؟ رات کا وقت ہے، قبر اندھیری ہے، سب چھوڑ کر جا چکے ہیں، نہ فالوور ہیں، نہ لائکس ہیں، نہ دوست ہیں، نہ وہ کامنٹ کرنے والے ہیں، نہ شہرت ہے، نہ وہ عزت کرنے والے ہیں، صرف اعمال ساتھ جائیں گے اور سامنے اللہ کا کلام۔ پھر بھی اگر لوگ قرآن کو بدلتے ہیں، اور یہ 1400 سال پہلے بھی قرآن سے پہلے والی کتابوں کو بھی بدلتے آئے ہیں، لوگ قرآن کو بدلتے آئے ہیں اور اب تک قرآن کو بھی بدلنے کی کوششیں میں لگے ہوئے ہیں، لیکن یہ اللہ کی کتاب اور اللہ کا وعدہ ہے کہ قرآن کو کوئی نہیں بدل سکتا۔ جب تم نے حق سن لیا تھا پھر تم بدلے کیوں؟ ذرا سوچو تو صحیح۔ کچھ لوگ قرآن سنتے ہیں وہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ روتے بھی ہیں مگر زندگی نہیں بدلتے۔ ان کے دل پر چوٹ لگتی ہے لیکن وہ اپنے عمل کیوں نہیں بدلتے؟ کچھ لوگ نماز پڑھتے ہیں، کچھ لوگ نیک اعمال کرتے ہیں، مگر دین و دنیا کے سامنے جھکا ہوتا ہے ان کا دل اور ایمان۔ کچھ لوگ دین کی بات کرتے تو ہیں مگر خود تنہائی میں ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ خود اگر اسی دین پر عمل کرنا پڑ جائے تو اس دین کو اپنی کمرے پشت پر ڈال دیتے ہیں۔ کیوں ایسا کیوں؟ یاد رکھو، انسان کا سب سے بڑا نقصان یہ نہیں کہ اس کے پاس پیسہ کم ہے، اس کے پاس شہرت کم ہے، اس کے پاس مکان نہیں ہے، اچھی سواری نہیں ہے۔ سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ حق کو پہچان لے پھر بھی بدلے سے انکار کر دے، اور پھر بھی وہ حق کو پہچاننے کے باوجود اس چیز کو چھوڑ دے تو پھر اس کو سکون نہیں مل سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے قرآن میں اور اس کی آیات کو، اس کا ذکر کرنے میں سکون ہے۔ ابھی بھی وقت ہے، آج بھی وقت ہے، دل زندہ ہے نا، اور دل دھڑک رہا ہے نا، سانس باقی ہے نا، اور یہ سانس چل رہی ہے نا، سانس لے رہے ہو نا، تو واپس لوٹ آؤ۔ قرآن آج بھی رستہ دکھاتا ہے، قرآن آج بھی تمہیں بلا رہا ہے، قرآن کی یہ آیت آج بھی تمہیں کہہ رہی ہے کہ لوٹ آؤ، کیونکہ صرف پڑھنے کے لیے یہ کتاب نہیں، یہ عمل کرنے کے لیے ہے، یہ مردہ دلوں کو زندہ کرنے والی کتاب ہے۔ تو جس کا دل مردہ ہو جائے وہ اس آیت کو بار بار پڑھے اور اسے ایک وظیفے کے طور پر پڑھے تو اس کا مردہ دل زندہ ہو جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے دل کو ہدایت دے، اللہ آپ کے اس دل کو بدل دے، تو آج ایک وعدہ کرے، آج ایک عہد کرے اور آج یہ اقرار کرے، حق سن کر کبھی منہ نہیں موڑیں گے۔ اور کامنٹ میں ضرور لکھیں کہ یا اللہ ہمیں قرآن سمجھنے والا بنا دے۔ وہ گناہ جو دل کو مردہ کر دیتا ہے، اس کو، یہ قرآن کی خطرناک وارننگ ہے۔ اگر اس وارننگ کو اب بھی آپ نہیں پہچانتے اور یہ گناہ جو دل کو مردہ کر دیتا ہے وہ کرتے ہیں، تو پھر یہ سورۃ البقرہ آیت 41 کو پڑھنے والا کا دل زندہ کیسے ہوگا؟ ہر مسلمان کے لیے یہ پیغام ہے، حق جان کر اور حق جان کر انکار، کیونکہ یہ خطرناک ہے کہ ایک بات تمہارے سامنے ہے، تم بھول کر کوئی کام نہیں کر رہے، حق جان رہے ہو، سچ سامنے ہے، پھر بھی تم جھوٹ بولو، تو پھر یہ بات صحیح نہیں۔ یہ آیت سن کر علماء بھی رو پڑے۔ تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مجھ سے ڈرو۔ تو جب تک
تمہارا دل مردہ ہے تو تم اللہ سے کیسے ڈرو گے؟ تم اپنے دل کو زندہ کرو اس آیت کو پڑھ کر، اور ضرور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت کو پڑھنے کے لیے چنے۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی آیت اگلی ویڈیو میں اگلی لائیو سیشن میں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔